مراس مس یعنی سوکڑا، یہ بچوں کا مرض ہے، چھوٹے بچے غذا کی کمی سے سوکھ جاتے ہیں۔ اس مرض کو عام جہل عورتیں سائے کا اثر سمجھ لیتی ہیں اور خیال کرتی ہیں کہ کسی دوسری عورت نے ٹونا کر دیا ہے، چنانچہ اس کے علاج کے لیے وہ عرصے تک تویز اور ٹونے ٹوٹکے کا جتن کرتی رہتی ہیں اور سب طرف سے نا امید ہو کر ڈاکٹروں کے پاس آتی ہیں۔ دراصل ایسے بچوں کا ہاضمے کا نظام خراب ہوتا ہے، وہ دودھ اور خوراک ہضم نہیں کر سکتے، انہیں اکثر و بیشتر دست لگے رہتے ہیں۔ اوپر کا دودھ پینے والے بچے زیادہ تر اس مرض کا شکار ہوتے ہیں۔ معدے اور ہاضمے کا علاج کرنے کے علاوہ فولاد، وٹامن کے شربت یا قطرے یا ٹیکے اور ہاضمے کے انزائم اس مرض کے علاج میں مفید رہتے ہیں۔ تقریباً ایک ماہ کے علاج میں بچہ فربا ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ ایسے بچوں کا دستوں کا علاج بہت ضروری ہوتا ہے اور ہاضمے کو درست کرنے والی ادویات دینا لازمی ہوتا ہے۔ اگر آپ کو میری بنائی ہوئی ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔